أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين اور اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈال دو وہ سفید چمکیلا ہو کر نکلے گا بغیر کسی عیب کے نو نشانیاں لے کر فرعون اور اس کی قوم کے پاس جاؤ یقیناً وہ بدکاروں کا گروہ ہے۔ سورہ نمل کی 12 نمبر آیت ہے۔ اس سے پہلی آیت میں موسیٰ علیہ السلام کے عصا کا ذکر کیا، اب یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کو جو دوسری بڑی نشانی دی گئی کہ ہاتھ کو اپنے گریبان میں ڈالتے اور پھر وہ چمکتا ہوا نظر آتا تھا، چاندی کی طرح چمکنے لگتا تھا، اسی کا ذکر کیا کہ وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ، اپنے ہاتھ کو اپنے گریبان میں ڈالو اور پھر دیکھو کس طرح وہ چمک رہا ہے۔ چمکنے کی دو صورت ہے، آدمی کو برس کی بیماری ہوتی ہے، داغ سفید ہوتا ہے، یہ بھی ایک دور سے چمکتا ہے، لیکن یہ چمکنا معجزے کی طرح چم چم چمکتا ہوا ان کا ہاتھ دکھائی دیا، تو یہ اللہ کی طرف سے یہ معجزہ تھا۔ اللہ نے فرعون اور اس کی قوم کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو نو نشانیاں دیں، جیسے طوفان آیا، طوفان عصائے موسیٰ یہ ایک معجزہ تھا، نشانی ہاتھ کو جیب میں ڈالا گریبان میں وہ سفید چمک رہا، دوسری نشانی طوفان بھی آیا، ٹڈی کا معاملہ، کھٹمل کا، جو کا، اسی طرح میڈک کا، خون کا، اللہ نے جگہ جگہ اس کا ذکر کیا ہے کہ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ، ہم نے ان پر طوفان بھیجا۔ تو ان نشانیوں کا ذکر کیا کہ فرعون کے پاس یہ نشانیاں ہم نے بھیجا موسیٰ کے ذریعے، موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے، کہ یہ دیکھے کہ یہ نبی ان کو ختم کر دے رہے ہیں، نبی ہی ان کو لے کے آ رہے ہیں، گویا کہ ان کو اللہ کی تائید حاصل ہے۔ تو اللہ نے دعوت کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا۔ تو اس آیت میں جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، مستنبط ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ اللہ رب العالمین کی نشانیاں معجزے کے طور پہ جو رسولوں کو عطا کی جاتی ہیں ان میں سے چند نشانیوں کا اس میں ذکر کیا گیا۔ بڑی نشانی ہاتھ کی سفیدی، اور پھر نو نشانیاں جو موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی گئیں ان نو نشانیوں کا ذکر دوسری آیت میں اللہ نے کیا۔ اور اسی طرح سے دوسرا جو مسئلہ اس آیت میں ثابت ہوتا ہے کہ ہر رسول کو اس کے زمانے میں جس معجزے کی ضرورت پڑی وہ دیا گیا۔ دعوت میں حالات جس چیز کا مطالبہ کرے، جس چیز کا تقاضا کرے، داعی اپنے مدعوین کو سمجھانے والوں کو انہی چیزوں کا سہارا لے کر سمجھائے گا۔ آج حالات کچھ اور ہیں، آج عوام کو کس انداز میں باتوں کو پہنچانا سمجھانا ہے، آج جدید جو آلات ہیں، نئی ٹیکنالوجی، نئے وسائل و ذرائع کو اختیار کر کے لوگوں کو سمجھایا جائے گا۔ میٹر، مواد قرآن و سنت میں موجود ہے، لوگوں تک پہنچانے کے لیے اللہ کی ان نعمتوں کا استعمال کیا جائے گا جو اللہ نے دنیا والوں کو دے دی ہیں۔ معجزات جو عطا کیے گئے یہ ایک دلیل ہے کہ معجزہ قوم کو عاجز کرنے کے لیے دیا جاتا ہے، قوم نہیں مان رہی ہے، معجزے سے مان گئی، اب قوم کو سمجھانے کے لیے وقت اور حالات میں جن چیزوں کی ضرورت ہے عالم و داعی بطور ہتھیار دائرہ اسلام میں رہ کے ان کو استعمال کرے گا۔ تیسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، فرعون ایک سرکش انسان تھا، اللہ نے فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، اس کی سرکشی طغیانی حد سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ اللہ کو اس کا علم تھا اور علم جانتا تھا، اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، مگر موسیٰ علیہ السلام کو اس قدرت کے باوجود کہا کہ جاؤ اور دونوں بھائیوں کے ہارون اور موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اور کہا نرم بات کرنا۔ تو دعوت میں طاقت و قوت کے باوجود نرمی اپنائی جاتی ہے، معجزہ ایک دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ کسی قوم کا فسق
حد سے زیادہ بڑھ جائے پھر بھی دعوت اس کو دی جائے گی, اس سے مایوس نہیں ہوا جائے گا. ایک فسق ہوتا ہے کہ آدمی نکل گیا دائرہ اسلام سے, دوسرا فسق ہوتا ہے کہ آدمی گناہ اور سرکشی کر رہا ہے. تو فرعون کا فسق تو بہت زیادہ بڑھا ہوا تھا, مگر اللہ نے اس کے باوجود اسے دعوت کا حکم دیا. معلوم یہ ہوا کہ حالات چاہے جتنے خراب ہو, انسان چاہے جتنا بھی برا ہو, اس برے سے نفرت کرنے کے بجائے اسے دعوت دی جائے گی. دعوت میں جن چیزوں کی ضرورت ہے, جن وسائل و ذرائع کی, ان کو استعمال کیا جائے گا, اختیار کیا جائے گا. اللہ کی طرف سے ہدایت ہے, اس کے نصیب میں اگر ہدایت ہے تو ملے گی, لیکن رسولوں کا کام یا علماء یا دعات کا کام وما علینا الا البلاغ المبین ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ایمان اور عقیدے کو سلامتی عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.